اب میں حضرت مفتی حفظ الرحمن صاحب قاسمی، امام و خطیب جامع مسجد کرلہ ویسٹ کو دعوت دیتا ہوں کہ تشریف لائیں اور ہم تمام سامعین کو اپنے کلام اور مواعظ حسنہ سے مستفیض فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى، اما بعد، حضرات علماء کرام، عزیز طلباء، بہت دیر سے بہت ہی قیمتی اور مفید باتیں ہم اور آپ سن رہے تھے، وہ ساری باتیں بے انتہا قیمتی ہیں۔ میں بس صرف دعاؤں پر اپنی بات ختم کروں گا کہ اللہ رب العزت اس پورے عمل کو جو اتنی دیر سے ہو رہا تھا اسے قبول فرمائے اور اس ادارے کو اور اس کے فیوز و برکات کو بہت دیر تک قائم رکھے اور دور تک پہنچائے اور ہر طرح کے شرور و فتن سے اس ادارے کی حفاظت فرمائے، طلباء کو قبول فرمائے، اساتذہ اور ذمہ داران کو مخلصانہ کوششیں کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔